حضور تو یہ اچاد فرمایا شد البلا یا انبیاء کہ سب سے زیادہ تکلیفیں کس کو آتی ہیں حضور علیہ السلام نے اچان فرمایا جو جتنا اللہ کے قریب ہوگا اور نبی سب سے قریب ہوتا ہے لہذا نبیوں کو سب سے زیادہ تکلیف آتی یہ بات بتانے کے لیے کہیں چودہ سو سال کے ہم جیسے لوگ کہیں حرام کاموں میں مبتلا نہ ہو جائیں کہیں چند ٹکوں پر ایمان کے سودے نہ کر لیں کہیں یہ نہ کہنے لگے لوگوں کی قیمت اور لوگوں کی ویلیو لوگوں کی حیثیت کہیں پیسوں سے نہ لگائی جانے لگے اگر یہی لوگوں کے گھر دیکھ کر بھئی چکے بڑا آدمی ہے بڑا آدمی وہ ہے جو اللہ کے نزدیک بڑا ہے جس سے موت کے وقت اللہ مسکرا کر دیکھ لے یہ بڑا آدمی ہے اور جو آدمی سب کچھ چلا گیا اللہ راضی نہ ہوا زندگیاں نافرمانی میں گزاری اس سے اس سے ذلیل آدمی کوئی نہیں اس لیے میرے محترم دوستوں اللہ تبارک و تعالیٰ شان و امان والو سبحان و تعالیٰ علا نے ہمیں یہ بات ارشاد فرمائی ہے یہ بہت سیکھنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ آخرت کے درجات لینے دنیا ملے یا نہ ملے دنیا حاصل ہو یا نہ حاصل ہو کوئی بات نہیں میں نے عرض کیا بھوکے چلے گئے فقیر چلے گئے ننگے چلے گئے بغیر کفن کے چلے گئے لیکن اگر اللہ کو قبر میں ساتھ لے لیا نہ تو اس سے بڑا خوش نصیب کوئی نہیں میرے محترم دوستوں بزرگوں اللہ تبارک و تعالی جل شانو نوالو و تعالی تعالی جل جل نے آ جائے تو اربوں روپے دے کر بھی اللہ کی ناراضگی کا کام نہیں کر سکتا مسلمان یہ تکالیف حالات مصائب اور مصیبتیں اور پریشانیاں تکلیفیں تو آتی ہیں لیکن یہ دیکھنا کہ اس لیے لوگ کہتے ہیں بےچارا پتنی بہت پریشان ہے بےچارہ پتنی کیا بات ہو گئی ارے کوئی بات نہیں یہ دیکھو کوئی گناہ کا کام تو نہیں ہو رہا یہ دیکھو اللہ اس سے ناراض تو نہیں ہو رہا یہ دیکھو کہ اللہ سے کوئی اور بات تو نہیں ہے اس لیے میرے محترم دوستوں اور بزرگوں اللہ تبارک و تعالیٰ شان و امان والوں نے یہ بتایا کہ آخرت کی اس لیے کئی لوگ یہ تھے تو آ کر ابو جہل نے آ کر کہا تو کہتا ہے اور تم کہتے ہو کہ اللہ اللہ کا تو اللہ کا تو نمائندہ ہے اللہ کا نبی ہے تیرے گھر میں کھانا کھانے کیوں نہیں ہمارے یہاں دسترخوانوں پر کئی کئی کھانے لگے پڑے ہیں تیرے یہاں کوئی اولاد ہی نہیں سب لڑکیاں میرے بارہ بیٹے ہیں تیرے یہاں کھانے کو روٹی پہننے کو کپڑے نہیں میری دیکھ الماری بھری پڑی ہے تو اللہ نے اللہ تعالیٰ نے وہ شاید بھی آج کی طرح کا ذہن لے بیٹھا کہ جو اللہ کے قریب اللہ نے آیت اتاری ہے ولاخرت ہو عند ربك للمتقين والعاقبۃ للمتقين ارے ابو جہل دنیا کی رنگینیاں دیکھ کر فیصلہ مت کر کہ کون اللہ کے ہاں خوش نصیب ہے آخرت کا درجہ کسے ملے گا یہ دیکھ کہ انجام کس کا اچھا ہوگا اللہ تعالی نے فوراً آیتیں اتاری ہیں اللہ کے ہاں عزت دار جس کی آخرت اچھی وہ اللہ کے ہاں اچھا جس کی موت اچھی وہ خوش نصیب جس کی قبر اچھی وہ خوش نصیب یہ نہیں کہا جس کا بنگلہ اچھا وہ خوش نصیب جس کا گھر بڑا وہ خوش نصیب اس لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر کتنا چھوٹا عائشہ رضی اللہ عنہ لیٹی ہوتی اندازہ کریں آپ تحجد پڑھ رہے آپ نماز کے لیے جاتے تو عائشہ کے پاؤں پر ہاتھ لگاتے عائشہ پاؤں سمیٹ لے تاکہ اللہ کا نبی نبی الانبیاء وہ اکمل جو اجمل انور اشرف اطیب وہ, وہ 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 اللہ کے سامنے جا کر اللہ کے سامنے اپنا سجدہ ریز کر لے تائشہ اللہ فرماتی ہے میں اپنا سر اپنا پاؤں ہٹاتی پھر اللہ کے نبی سجدہ کرتے یعنی اتنا بڑا بھی گھر نہیں تھا نہیں تو اگر گھر بڑا ہو نماز پڑھنی ہو تو کیا ہوتا ہے ہمارے ہاں مرد عورتیں وہ اسی وقت اسی وقت اسی وقت جا کر ایسی جگہ لٹتی ہیں اور ایسی جگہ بچے کو لٹاتے ہیں جہاں نماز کا مسلح بچھا سکیں اور وہ تو اللہ کے نبی وہ تو زیادہ سمجھتے تھے لیکن جگہ ہوتی تو بچھاتے نا یہ بتانے کے لیے چودہ سو سال کے بعد آنے والے اگر تمہارے گھر بڑے نہیں ہیں اپنا گھر نہیں ہے کرایہ کا ہے تو پریشان مت ہونا یہ دیکھنا کہ اللہ ناراض تو نہیں ہے میرے محترم دوستوں اور بزرگوں اس لیے بلکہ ہمیں تو ترغیب دی گئی ہے کون سا چاد فرمایا تو مجھ سے پہلے جتنے نبی آئے سب کو تکلیف دی گئی لیکن ایک بات تو میں بتاؤ جتنے نبیوں کو تکلیف دی گئی سب سے زیادہ مجھے تکلیف دی گئی ہے